अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत दोस्तों, चाचू अनवर ने आज अपनी वीडियो में बड़े बड़े राज़ों से पर्दा उठाया है। वो रियलिटीज़ बताई हैं जिन पे मुझे यकीन नहीं आ रहा। लेकिन दोस्तों, इनकी फैमिली में पहले इतना कुछ हो चुका है तो ये बातें शायद मामूली ही लगें आपको, लेकिन मैं हैरान थी, इसलिए मैंने कहा इनको भी शामिल करते हैं। सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि चाचू अनवर के आज के व्लॉग में एक सीन देखा मैंने। जो पहला ही सीन था वो सीन था उस बच्चे से रिलेटेड जिसे चाचू अनवर पाल रहे हैं बेटे की तरह। वसीम, प्यारा सा खूबसूरत, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत आँखों वाला बच्चा। उस छोटे से बच्चे को आज मैंने जो है वो अपसेट देखा। वीडियो के स्टार्ट में ही सैड था वो। उसके हाथ में एक शॉपर था, शॉपर में उसके कपड़े थे और उसने वो दरवाजे से एंटर हुआ और अंकल ने कहा, अनवर चाचा ने कहा कि भाई वसीम गुस्से में वापस आ रहा है। और वसीम ने आकर बताया कि डीडी वाले चले गए। अनवर अंकल ने बताया कि अली ने आकर जो है वसीम से कहा था कि मुस्तफ़ा की बर्थडे पे मेरे साथ चलो, जबकि मुस्तफ़ा की बर्थडे पे अनवर अंकल की फैमिली यानी अनवर अंकल वाले इनवाइटेड नहीं थे। अनवर अंकल कहते हैं कि मैंने अली से कहा हम तो इनवाइटेड नहीं हैं तो ये कैसे जा सकता है। अली ने कहा कि नहीं, वसीम मेरे साथ चला जाएगा। और वाकई ऐसा होता है कि बच्चे जो, क्योंकि ईद त्यौहार हो गए या बर्थडेज़ हो गई तो बच्चों के होते हैं, ये बच्चों के दिन होते हैं, बच्चों की और इसमें बच्चों को ही इकट्ठा किया जाता है ताकि आपके बच्चे भी खुश हों और अगले का बच्चा भी खुशी महसूस करे। यहाँ पर जो है मुझे बहुत बुरा लगा जब उसने कहा कि जब मैं गया, अनवर चाचा ने कहा कि अली बुलाकर चला गया और फिर मैंने वसीम को कपड़े शॉपर में डाल के दिए कि जाओ जल्दी से और उनके साथ वहीं तैयारी कर लो। यानी वो लोग तैयारी कर रहे थे जाने की, लेकिन जब तक वसीम वहाँ पहुँचा वो लोग अपनी गाड़ी लेकर निकल चुके थे। हो सकता है कि डीडी ने इंतज़ार किया हो, उसे ये लगा हो कि अली तो बच्चा है, बच्चे के बुलाने के ऊपर अनवर चाचा जो है वो क्यों भेजेंगे वसीम को, तो यही कहेंगे सितारा ने हमें नहीं बुलाया था, तुम कैसे जाओगे। लेकिन यहाँ छोटे छोटे बहुत सारे सवाल उठते हैं। बहुत से लोगों का ये कहना भी था वहाँ वीडियो के नीचे कि अच्छा हुआ तुम हो इसी काबिल, बहुत सितारा करते हो। कुछ लोगों का ये कहना था कि सितारा मजबूर है और कुछ लोगों का ये कहना था ये सितारा की असलियत है। लेकिन दोस्तों, यहाँ अगर मैं कहूँ कि सितारा ने इस बच्चे को नहीं बुलाया, मुझे खुद पर्सनली बहुत ज़्यादा बुरा लगा। देखिए, सितारा बुला सकती थी ये कहकर कि ये बच्चों का फंक्शन है, मैं चाचू अनवर को तो नहीं बुला रही लेकिन मैं वसीम को ज़रूर बुलाऊंगी। लेकिन हो सकता है उसके जहन से निकल गया हो, ये बात हो सकती है। और दूसरी चीज़ ये भी हो सकती है कि जैसे कि उसका दादा के नहीं सॉरी चाचा, उसका जो चचा है, उसकी माँ का हस्बैंड जो है वो उस दर्द सर बना हुआ है। अनवर चाचा ने अपनी वीडियो में बात बोली भी थी कि सितारा की अपनी मजबूरियाँ हैं और साथ ये बात भी बोली थी कि आज जैसे कि उन लोगों को पता था कि बच्चे का बर्थडे है, मुस्तफ़ा का बर्थडे है, तो वहाँ से नजमा ने वीडियो लगाया कि अब्बू की तबीयत, हमने लगाया कि अब्बू की तबीयत ठीक नहीं है। यानी कि बुढ़े ने अपने रोने लगाए हुए हैं। अब्बू की तबीयत ठीक नहीं है तो हम क्या कर सकते हैं, ये कहना चाहिए। ये तो कहना चाहिए सितारा की अम्मी को कि तबीयत ठीक नहीं है तो वापस मेरे पास आ जाएं। ये तो नहीं है कि अगर वो उस जगह पर जहाँ उनकी तबीयत ठीक नहीं, सितारा की अम्मी को भी वहीं बुला लेंगे। लेकिन वसीम के लिए मुझे अच्छा नहीं लगा। डीडी को ख्याल करना चाहिए था, डीडी को अनवर चाचा को खुद कॉल करके कहना चाहिए था कि आप नहीं इन्वाइटेड, कोई बात नहीं, लेकिन ये तो बच्चा है, बच्चे तो सब। सितारा जो है हो सकता है उसके जहन से निकल गया, वरना सितारा कभी कतन इतने बुरे दिल की मालिक नहीं है, ऐसे बुरे दिल की नहीं। क्योंकि हमने गैर लोगों से भी सितारा की तारीफ़ सुनी है कि वो दूसरों की हेल्प करती है, दूसरों के लिए बहुत कुछ करती है। और जैसे कि पिछले दिनों जो है वो साजिद भाई के एक फ्रेंड ने बताया था कि वाईटी पर बहुत से लोगों को नहीं पता और उसके बाद ये बात खुली थी कि सितारा अपने जेठ यानी आस्तीन में पले हुए सांप के घर भी खर्चा भेजती रही है। तो वसीम तो एक प्यारा सा बच्चा है, सितारा को वसीम से क्या दुश्मनी, यकीनन सितारा के जहन में नहीं होगा। और दूसरा उसे यही फिक्र होगी कि बुढ़ा जो गाँव में बैठा है, बहुत से लोगों ने कॉमेंट किया भाई, ठीक है ऐसे ही लिखा है, लेकिन इसमें थोड़ा सा ऐड करती हूँ कि बुढ़ा जो गांव में बैठा है वो यकीनन यहाँ दौड़ता हुआ आ जाएगा और मेरी माँ का सुकून ख़राब कर देगा। मुझे तो यही लगा। क्योंकि देखिए, अगर ये अनवर चाचा को बुलाती है या उसके घर से किसी को बुलाती है तो बुढ़े को मौका मिल जाएगा लड़ाई झगड़े और रखने डालने का, या तो इसकी माँ को ज़बरदस्ती गाँव बुला लेगा, परेशानियाँ बनाकर, झूठे ड्रामे करके बीमार होने के, या फिर वो खुद वक्त से पहले आकर बैठ जाएगा। अभी सितारा की माँ कुछ दिन आज़ाद है, चिल फ्री कर रही है, तो मेरे ख्याल से और कोई बात नहीं वसीम बेटा, अल्लाह ताला आपको भी बहुत सारी खुशियाँ दे, बहुत सारी कामयाबियाँ दे। और क्या कह सकती हूँ, आपकी मम्मी ने किस वजह से आपको इनके साथ छोड़ा हुआ है। अनवर चाचा जो है अब उनकी इस एज में छोटे से बच्चे के साथ क्या मशगूलियत होगी, क्या मसरूफियत होगी,
اس چیز کا مجھے نہیں سمجھ آ رہی، لیکن خیر دعا کر سکتے ہیں آپ کے لیے، اس سے زیادہ اور کیا کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس معصوم سے بچے کو بھی بہت ساری خوشیاں دے۔ بہت اپسٹ ہوئی میں اس کو دیکھ کر، مجھے اچھا نہیں فیل ہوا اور بہت سارے لوگوں کو اچھا فیل نہیں ہوا، لیکن اس میں وہی بات ہے کہ انور چچا نے خود کہا کہ ستارہ کی کوئی نہ کوئی مجبوری رہی ہوگی، اور اس کی مجبوری ہے بھی کافی حد تک انور چچا سمجھتے ہیں۔ انور چچا نے سب سے بڑے راز سے جو پردہ اٹھایا وہ نہ صرف یہ کہ نجمہ جو ہے، یعنی کہ ستارہ کا جو باپ تھا انکل یاسین مرحوم، وہ جو ہے حاجی غلام کو، ستارہ کے اب موجودہ جو اسٹیپ فادر ہیں، ان کو اپنے گھر میں آنے نہیں دیتے تھے۔ یہ بات انور چچا نے پہلے بھی بتائی تھی۔ اس کے بعد انور چچا نے یہ کہا کہ اس کے بعد فاروق بھی جو ہے وہ چاچا غلام کو اپنے گھر نہیں آنے دیتا تھا۔ جب جو ہے مٹھی میں کیا نجمہ نے فاروق کو، تو انٹری ہوئی پھر غلام انکل کی یاسین ہاؤس یعنی کہ فاروق کے گھر میں۔ لیکن اب جب عمر بڑا ہوا ہے اور اب جو ڈرامہ آپ کو دیکھنے کو ملتا ہے کہ نجمہ کے گھر جو ہے وہ حاجی غلام نہیں جاتا، وہ اس لیے نہیں جاتا، انور چچا نے بتایا ہے کہ عمر نے ان پر ہاتھ اٹھائے۔ دیکھیں یہاں پر اگر میں بات حق انصاف کی کروں تو عمر جو ہے اس کو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ بزرگ جیسے بھی ہوں، وہ بڑے ہوتے ہیں، بوڑھے ہوتے ہیں، بزرگ ہوتے ہیں، ان کے ساتھ عزت اور پیار سے پیش آنا چاہیے۔ اب ہمیں نہیں پتہ وہاں انکل نے ایسی کیا حرکت کی، لیکن ان کی فیملی کا عجیب ہی رواج ہے، عجیب ہی طریقہ ہے۔ پہلے سننے میں آیا تھا نجمہ نے اپنے باپ کو تھپڑ مارے ہیں، اب وہی بڈھا بیچارہ جو ہے وہ نواسے سے تھپڑ کھا رہا۔ اللہ رحم کرے، پتہ نہیں کیسی ان کی تربیتیں ہیں، کیا ان کی جو ہے وہ تعلیمیں ہیں، کیا کس طریقے سے ان کو پالا پوسا گیا ہے، ان کو کیا سکھایا گیا ہے، کیا ایتھکس ہیں، کیا مینرز ہیں ان کے، مجھے بالکل سمجھ نہیں آتی۔ ٹھیک ہے، یہ بات سن کر بتا کر انور چچا تو انجوائے کر رہے تھے، لیکن پرسنلی یہ بات مجھے اچھی نہیں لگی کہ ایک بچے کا یہ کیسے کام ہے، ایک بچے کو کیسے حق ہے کہ وہ کسی بزرگ پر ہاتھ اٹھائے۔ انور چچا کہہ رہے ہیں کہ اس نے وہاں پر حکمرانی کی کوشش کی ہوگی، اپنا آرڈر چلانے کی کوشش، بہت سارے کامنٹس میں بھی شاید لکھا ہوا تھا کہ بڈھے کو جو ہے وہ حکمرانی کرنے کا شوق ہے، یہ حاجی غلام کے لیے لکھا ہوا تھا کہ اس کو جو ہے حکم چلانے کا شوق ہے، یہ وہاں اس گھر کو بھی ستارہ کا گھر سمجھ رہا ہوگا، اور اس نے کوئی ایسی باتیں کی ہوں گی جو عمر کو بری لگی ہوں گی اور عمر نے ہاتھ چھوڑ دیا۔ تو پہلی چیز تو یہ کہ یہ چیز مجھے اچھی نہیں لگی، اور دوسری چیز یہ کہ ان کے گھر کا ماحول اور حیرت کی بات ہے، نجمہ بتاتی نہیں ہے، کہتی ہے کہ ابا مجھ سے ناراض ہے، ابا میرے گھر نہیں آتا، اور دیکھ لو اپنے بیٹے کی اس نے یہ تربیت کی ہے۔ خیر چاچو انور کو برتھ ڈے میں نہ بلانے کی ایک ریزن نجمہ بھی ہے کہ نجمہ کے ابا کی بھی نہیں بنتی چاچو انور سے، اور وہیں نجمہ جو ہے وہ بھی فاروق کو یوز کرتی ہے ستارہ کو پریشرائز کرنے کے لیے۔ یقیناً جو ہے ستارہ کو پریشرائز کر کے وسیم اور انور چچا کے لیے منع کیا گیا ہوگا کہ مصطفیٰ کے فنکشن میں یہ لوگ، اور دوستو کل مصطفیٰ کی برتھ ڈے پارٹی کا جو ہے وہ فنکشن ہمیں دیکھنے کو ملے گا، ہم اسے انجوائے تو کریں گے، لیکن ساتھ میں یہ جو غلام عربی ہی انجوائے کر رہا تھا، لوگوں کو تانے دے رہا تھا کہ میں نے اپنے باپ کو دیکھو بٹھا لیا فرنٹ سیٹ پہ، بلا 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 بلا۔ فرنٹ سیٹ کی کہانی سٹارٹ ہی تم نے کی تھی، ٹھیک، اس کے اوپر جو ہے اسے لائم لائٹ میں لائے بھی تم تھے، ستارہ کو ٹونٹ بھی تم نے مارا تھا، سب کچھ تم نے کیا تھا، اور آج انور چچا نے آ کر پھر سے دوستو ان کو دھو ڈالا، اور انور چچا نے کہا کہ مزہ تو تب ہوتا کہ تم اپنے باپ کو اپنی گاڑی کی فرنٹ سیٹ پر بٹھاتے، سناروں کی گاڑی کی فرنٹ سیٹ پر۔ وہی بات آ گئی دوستو، یہاں پر ایک طریقے سے چاچا انور نے یہاں پر تانا مارا ہے غلام عربی کو کہ اپنے بہنوئی یعنی کہ عائشہ کا ہسبینڈ ہے وہ سونار فیملی سے ہے، تو اس نے کہا کہ سوناروں کی گاڑی میں الگ کاسٹ کا نام لیا گیا کہ تم فلاں کاسٹ، یہ میرے خیال چانچڑ ہیں، چانچڑ، اور وہ پتہ نہیں کون ہے، خیر کاسٹ تو نہیں ہوتی، سونار بزنس ہوتا ہے۔ تو ان کا کہنا تھا کہ سوناروں کی گاڑی میں اپنے باپ کو بٹھا کر تو تم جو ہے وہ خود کو دکھا رہے ہو، شو کر رہے ہو کہ تم نے اپنے باپ کو فرنٹ سیٹ پر بٹھا لیا۔ نہیں، پیسے کی کمی تو تمہارے باپ کے پاس نہیں ہے، خوب پراپرٹی ہے، خوب پیسہ ہے، تو گاڑی کیوں نہیں ہے؟ اور واقعی یہ بات مجھے بھی سمجھ نہیں آئی کہ ایک انسان نے ساری زندگی سعودیہ میں بیٹھ کر کمایا ہے اور سننے میں آیا کہ اس کی پراپرٹی بھی ہے، تو اس کے باوجود اس کے پاس اپنی ذاتی گاڑی کیوں نہیں ہے؟ یہاں پر حاجی غلام کے پاس اپنی ذاتی گاڑی ہونی چاہیے تھی، اور واقعی، اور یہاں کافی سارے لوگ نیچے کامنٹ کر رہے تھے کہ بیٹی کی گاڑی نہیں ہوتی، یہ نہیں ہوتا، وہ نہیں ہوتا۔ دیکھو بیٹی کی گاڑی ہوتی ہے، بالکل ہوتی ہے، لیکن یہاں پر جب ستارہ کو تانے دیے جا رہے تھے ہمارے باپ کو فرنٹ سیٹ پہ نہیں بٹھایا، یہ نہیں کیا، وہ نہیں کیا، خاموشی سے رہ لیتے، تب بھی بیٹی کی گاڑی تھی نا، خاموشی سے رہ لیتے۔ اب جب اپنے گھر پر ہیں تو اپنی گاڑی میں بٹھا کر دکھائیں نا، وہ تو پرائے بیٹے کی خرید ہے، وہ تو ان کی قوم کا بھی نہیں، ان کی کاسٹ کا بھی نہیں۔ یہاں پر ٹونٹ جو مارا انور انکل نے،
وہ بجا کے مارا ہے بھائی ان لوگوں کو، حاجی غلام کے بیٹوں کو، کہ واقعی تم اپنے باپ کی کیا خدمت کرتے ہو۔ اور عمر سے بھی ریلیٹڈ انہوں نے صحیح بات بولی کہ ٹھیک ہے عمر بدتمیز ہے، اس نے غلطی کی ہے، لیکن جب آپ لوگ خود اپنے ماں باپ کی عزت نہیں کرو گے تو پرائی اولاد تو یہی کرے گی۔ خیر دوستو، بڑی حیرت ہوئی مجھے ان باتوں کے اوپر، اس کے علاوہ اور بہت ساری باتیں کرنے کے لیے، لیکن وہ میں آپ سے صبح کروں گی۔ لائک کیجیے گا، نئے ہیں تو سبسکرائب کیجیے گا۔ جانے سے پہلے ہمیشہ کی طرح دعا، اللہ تعالی ہمیں آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شیطان صرف مردوں اور عورتوں سے رکھے ہمیں، ہمارے چینل، ہمارے پینل، ہماری فیملی، ہماری کنٹری کو محفوظ۔ آمین ثم آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنا دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔